الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جنت اور اس کی نعمتیں اہل جنت کی نہایت ہی عیش و عشرت والی زندگی کا تذکرہ آپ کے سامنے کیا جا رہا ہے اور یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ آج اس دنیا میں تھوڑی سی تکلیف اٹھا لینے کے بعد جنت میں کتنی خوشیاں جنتیوں کے لیے اللہ نے تیار کر رکھی ہے، کس طرح سے ان کا کھانا ہے، کس طرح سے ان کی غذائیں ہیں، کس طرح سے ان کے مشروبات ہیں، کس طریقے سے جنت میں ان کی حالت ہوگی اور کس طرح سے اللہ نے ان کے لیے بیویاں بنائی ہیں، حور عین بنائی ہیں، کس طرح سے وہ اس میں لذت حاصل کریں گے۔ ناظرین کرام، ان ساری باتوں کو بیان کرنے کے بعد اب ہم آتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنتیوں کو جو خادم اور نوکر چاہ کر عطا فرمائیں گے، ان کی خدمت کرنے کے لیے، ان کی جو ہے خدمت پر معمور کریں گے، ان خادم کے بارے میں، ان خدام کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا بیان فرمایا ہے۔ کیونکہ ایک عیش و عشرت کی زندگی گزارنے والا یہ اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ اس کے پاس خادم ہو، نوکر چاکر ہوں، خدمت کرنے والے ہوں، تو جنت میں گرچہ اس بات کی ضرورت نہیں رہے گی کہ آپ کی کوئی خدمت کرے، لے کیونکہ آپ جو چاہیں گے وہ چیز حاضر ہو جائے گی، جو چاہیں گے آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ لیکن پھر بھی اللہ تبارک و تعالی جنتیوں کی عیش و عشرت کے لیے اور جنتیوں کی شان اور عظمت کو بڑھانے کے لیے اللہ تعالی کثیر تعداد میں انہیں خادم عطا فرمائیں گے۔ چنانچہ اس تعلق سے اللہ تبارک و تعالی نے خوبصورت بچوں کو اہل جنت کا خادم بنایا ہے، جو ہمہ وقت حاضر ہوں گے اور پوری تندہی اور سرعت کے ساتھ ہم بجا لائیں گے، اور وہ انتہائی خوبصورت اور دلربا ہوں گے۔ چھوٹے چھوٹے بچے، یہ جو ہے 10-12 سال کی عمر کے بچے، یہ جنتیوں کے خادم ہوں گے، وہ ان کی خدمت کریں گے اور نہایت خوبصورت ہوں گے، اور اللہ تبارک و تعالی ان کو متعین کر دے گا اور وہ جنتیوں کی خدمت نہایت تیزی کے ساتھ جو چاہیں گے وہ ان کی خدمت کریں گے۔ اللہ تعالی نے فرمایا وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ وِلْدَانُ مُخَلَّدُونَ اِذَا رَأَيْتَهُمْ حَسِبْتَهُمْ لُؤْلُؤًا مَنْثُورًا، سورہ دہر آیت نمبر 19۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے اوپر ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے بچے چکر لگائیں گے، جب آپ ان کو دیکھو گے تو ایسا محسوس کرو گے جیسے بکھرے ہوئے موتی ہیں، یعنی بکھرا ہوا موتی ایسے بکھیر دیا جائے اور پھینک دیا جائے، موتی ایسے ڈال دیا جائے، کس طریقے سے اس کونے میں اس کونے میں یہاں وہاں چمک رہی ہے موتی، ایسے جنتیوں کے خادم چھوٹے چھوٹے بچے یہ بکھرے ہوئے موتی کی طرح سے چمکتے ہوئے چلتے رہیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یہ چکر لگاتے رہیں گے، کسی جنتی کو کیا ضرورت ہے اور جو چاہے گا ان جو ہے خادموں سے خدمت لے گا۔ اللہ تعالیٰ نے مزید فرمایا سورہ واقعہ آیت نمبر 17-18 میں یطوف علیہم ولدان مخلدون باکواب واباریق وکأس من معین، کہ ان کے اوپر یہ خوبصورت بچے، ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے بچے یہ چکر لگائیں گے، جام لے کر کے شراب کا اور اسی طرح چشمے کا، مشروب لے کر کے اور مختلف مشروب لے کر کے، کس کو ضرورت ہے، کس کو حاجت ہے، اور پیش فرمائیں گے۔ اس طریقے سے یہ بچے ان کے خادم ہوں گے اور یہ ہمیشہ گھومتے رہیں گے، ہمیشہ ہر وقت جو ہے وہاں گھومتے رہیں گے، ایسا نہیں کہ یہ تھک جائیں اور کچھ وقت میں نہ آئیں، ہمیشہ وہاں چکر لگاتے رہیں گے اور موجود رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے مزید فرمایا سورہ طور میں آیت نمبر 24 میں وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ لَهُمْ كَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤٌ مَكْنُونٌ، ان کے اوپر چھوٹے چھوٹے بچے یہ چکر لگائیں گے، گھومتے رہیں گے، ان کی خدمت کرتے رہیں گے، جیسے یہ چھپائے ہوئے موتی ہیں، ایسے چمک رہے ہیں کہ جیسے کوئی موتی چھپا کر رکھی گئی تھی اور موتی کو نکالا گیا تو کیسے چمکنے لگی۔ تو یہ جو ہے کیا نام ہے بچے ہوں گے۔ بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ کافروں، مشرکوں اور ملحدوں کی وہ اولاد جو سن بلوغت سے پہلے فوت ہو گئی تھی، انہیں غلمان جنت بنا دیا جائے گا۔ یعنی جب یہ بات آپ کے سمجھ میں آئی ناظرین کرام کہ جنتیوں کی خدمت کے لیے نہایت ہی خوبصورت چھوٹے چھوٹے بچے ہوں گے جو بڑی تیزی کے ساتھ ان کی خدمت کریں گے، تو سوال یہ ہوگا یہ بچے کون سے ہیں، یہ بچے کیا اسپیشل طور سے پیدا کیے جائیں گے جیسے حور عین کی طرح سے، یا یہ بچے دنیاوی بچے ہوں گے،
جو بالغ نہیں ہوئی ہوئی 6 سال 7 سال 8 سال 2 سال 1 سال 11 سال 12 سال بلوغت سے پہلے جو بچے انتقال کر جاتے ہیں ان کا کوئی جرم نہیں ہوتا ہے، ان کا کوئی گناہ نہیں ہوتا ہے۔ تو بعض روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ ان نابالغ بچوں کو خوبصورت بچوں کی شکل میں پیدا کیا جائے گا اور یہ جنتیوں کے خادم بن کر کے ان کے پاس گھومتے رہیں گے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کی حدیث میں ہے کہ میں نے نابالغ بچوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے درخواست کی کہ انہیں عذاب سے محفوظ فرما دے، تو اللہ تعالیٰ نے میری درخواست قبول فرمائی، چنانچہ وہ اہل جنت کے خادم ہوں گے۔ اس حدیث کو شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح الجامع صغیر 3592 اور صحیحہ میں 1881 میں ذکر فرمایا ہے۔ تو یہاں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ یہ بچوں کو تو عذاب سے محفوظ کر دے۔ بچے ہیں، مکلف نہیں ہیں۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مشہور حدیث سبھی کو معلوم ہے کہ انسان 3 لوگوں سے قلم اٹھا لیا گیا ہے، یعنی ان کا کوئی گناہ نہیں لکھا جاتا ہے، ان کا کوئی جرم نہیں لکھا جاتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے مجرم نہیں مانے جاتے ہیں۔ اس میں یعنی سبھی یحتلم، بچہ جب تک بالغ نہ ہو جائے۔ تو بچہ جب تک بالغ نہیں ہوتا ہے اس پر کوئی گناہ نہیں لکھا جاتا ہے۔ تو بچہ جب مر گیا اور اپنے ماں باپ کو دیکھ کر کے اس نے جو ہے اسی حالت میں کفر کیا یا جو بھی کیا، تو کیا اس کا کوئی گناہ نہیں ہے؟ وہ سمجھتا نہیں تھا، شعور اس کو نہیں تھا۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعا کی کہ اللہ ان کو جہنم کے عذاب سے محفوظ فرما دے۔ اللہ تعالی نے دعا قبول فرمائی اور ان بچوں کو جنت میں داخل کر دیا اور جنت میں اہل جنت کا خادم اور جو ہے کیا نام ہے ان کی خدمت کرنے والا بنایا۔ تو اس طریقے سے جنتیوں کی خدمت کرنے کے لیے بہت زیادہ خادم اللہ تبارک و تعالی انہیں عطا فرمائے گا اور انہیں کسی طرح سے کوئی غم اور فکر نہیں ہوگی۔ اسی طریقے سے ناظرین کرام، جنت میں جانے والے جنتیوں کی عیش و عشرت والی زندگی کی ایک جھلک کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں زیورات پہنائیں گے، اللہ تعالی انہیں جو کپڑا پہنائیں گے، لباس پہنائیں گے، وہ کتنا قیمتی ہوگا۔ انسان دنیا میں جو ہے انسان کے لیے زیورات حرام کیا گیا ہے، مردوں کے لیے سونے کے زیور پہننا، اسی طریقے سے چاندی کے زیور پہننا سوائے انگوٹھی کے مردوں کے لیے حرام ہے۔ عورتیں جو ہے زیورات پہن سکتی ہیں سونے اور چاندی کے، لیکن مردوں کے لیے حرام ہے۔ اللہ تبارک و تعالی جنت میں جنتی مردوں کو بھی زیور پہنائے گا، ان کے لباس بہت قیمتی ہوں گے، ان کے لباس بہت جو ہے کیا نام خوبصورت ہوں گے۔ اس کے بارے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حدیث میں بیان فرمایا ہے تاکہ ایک آدمی کے اندر، ایک مسلمان کے اندر، ایک انسان کے اندر شوق پیدا ہو۔ آج ہم سونا نہیں پہنیں گے تو کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ کل جنت میں ہم کو پہنائے گا۔ آج ہم چاندی نہیں پہنیں گے کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ کل ہم کو جنت میں پہنائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اگر آج ہم کو کسی چیز سے منع کر دیا ہے، ہم اس سے رک جائیں گے، اللہ تعالیٰ کل ہمیں اس سے فائدہ اٹھانے کا موقع عطا فرمائے گا۔ تو اہل جنت کے زیورات اور لباس بڑے قیمتی ہوں گے، بڑے خوبصورت ہوں گے۔ چنانچہ اس کی کچھ جھلک آپ ملاحظہ فرمائیں، اہل جنت باریک ریشم اور استبرق کا سبز لباس پہنیں گے اور ہاتھوں میں سونے کے کنگن ہوں گے۔ ریشم یہ مردوں کے لیے دنیا میں حرام ہے، ریشم کا کپڑا مرد نہیں پہن سکتے، عورتیں پہن سکتی ہیں۔ قیامت کے دن جنت میں اللہ تعالیٰ مردوں کو بھی ریشم کپڑا پہنائیں گے اور نہایت خوبصورت باریک ریشم کپڑا ہوتا ہے۔ ریشم 2-3 طرح کے ہوتے ہیں، موٹے ہوتے ہیں، باریک ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں باریک ریشم کپڑا پہنائے گا اور ہاتھوں میں سونے کے کنگن ہوں گے جنتیوں کے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یحلون فیہا من اساور من ذہب ویلبسون ثیابا خضرا من سندس و استبرق۔ یہ سورہ کہف آیت نمبر 31 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کو اس میں سونے کا کنگن پہنایا جائے گا، جنتیوں کو سونے کا کنگن پہنایا جائے گا۔ عورتیں تو خیر پہنیں گی ہی پہنیں گی، مردوں کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سونے کا کنگن پہنائیں گے اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کو سبز رنگ کا کپڑا پہنایا جائے گا جو سندس اور استبرق سے جو ہے بنا ہوا ہوگا۔ سندس اور استبرق یہ دونوں اعلیٰ قسم کے ریشم کا کپڑا ہے، سونے اور چاندی کی تاریں اسے بنی ہوئی ہوتی ہیں۔ یعنی سندس اور استبرق دونوں ریشم کپڑے ہیں جس میں سونے اور چاندی کی تاریں مکس ہوا کرتی ہیں اور نہایت خوبصورت کپڑے ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جنت میں جنتیوں کو یہ لباس پہنائیں گے، ہاتھ میں کنگن پہنائیں گے، وہ نہایت ہی خوبصورت سے لگیں گے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اہل جنت کو موتیوں کے زیورات بھی پہنائیں گے، جنتیوں کو جنت میں موتیوں کے زیورات پہنائیں گے۔ موتی دیکھنے کے لیے آدمی ترستا ہے، وہاں مرد جو ہے جنت میں موتیوں کے زیورات پہنیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یحلون فیہا من اساور من ذہب ولؤلؤا ولباسهم فیہا حریر، سورہ حج آیت نمبر 23 میں، کہ انہیں اس میں سونے کا کنگن پہنایا جائے گا اور موتی کا کنگن پہنایا جائے گا، موتی کے زیورات پہنائے جائیں گے آدمی کو، اور اس میں ان کا جو لباس ہوگا وہ ریشم کا ہوگا۔ تو ریشم کا کپڑا،
موتی کے زیورات، سونے کے زیورات، یہ اللہ تبارک و تعالی جنت میں جنتیوں کو پہنائیں گے۔ اسی طریقے سے اہل جنت چاندی کے زیورات بھی استعمال کریں گے۔ سونے کے زیورات کے بارے میں آپ نے سنا، موتی کے زیورات کے بارے میں آپ نے سنا، اور چاندی کے زیورات بھی جنتی استعمال کریں گے۔ اللہ نے فرمایا عالیہم ثیاب سندس خضر واستبرق وحلوا اصابیع من فضه وسقاهم ربهم شرابا طهورا۔ سورہ دہر آیت نمبر 21، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے بیان فرماتے ہیں کہ ان کے اوپر ریشم کا کپڑا ہوگا، ریشم کا سبز شاداب ہرا کپڑا ہوگا، اور انہیں ریشم کے کپڑے پہنائے جائیں گے، اور سونے چاندی کے کنگن پہنائے جائیں گے۔ تو چاندی کے کنگن بھی پہنائے جائیں گے اور سونے کے کنگن پہنائے جائیں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں شراب طہور سے سیراب فرمائے گا۔ تو اس طریقے سے سونے کے کنگن بھی پہنیں گے، موتی کے کنگن بھی پہنیں گے، زیورات پہنیں گے، چاندی کے کنگن پہنیں گے، ریشم کے کپڑے پہنیں گے، نہایت ہی خوبصورت کپڑے اور کنگن ہوں گے۔ جنتیوں کے کنگن کتنے قیمتی ہوں گے اور کتنے خوبصورت ہوں گے، کتنے چمک والے ہوں گے، آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اتنے چمک والے ہوں گے کہ اگر جنتیوں کے کنگن کی چمک ایسی ہے کہ سورج کی روشنی مات پڑ جائے، اگر جنتیوں کے کنگن کو ظاہر کر دیا جائے تو سورج کی روشنی بجھ جائے، سورج کی روشنی اس کے سامنے کچھ نہیں ہوگی۔ سورج کو ہم دیکھ رہے ہیں کہ سورج کو اللہ تعالیٰ نے کتنا چمکیلا بنایا ہے، اتنا دور ہونے کے باوجود ہم سے، اتنا اوپر ہونے کے باوجود پوری دنیا کو سورج روشن کیے رہتا ہے، دنیا کے کونے کونے میں اس کی روشنی ہو جاتی ہے۔ جب سورج نکل جاتا ہے، اندھیرا چھٹ جاتا ہے، تاریکی ختم ہو جاتی ہے، اتنا چمک اللہ تعالیٰ نے، اتنی روشنی عطا فرمائی ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ جنتیوں کو جو زیورات عطا فرمائیں گے اور جو کنگن عطا فرمائیں گے، وہ کنگن میں اتنی چمک ہوگی کہ اس چمک کے سامنے سورج کی روشنی بھی مات پڑ جائے گی، سورج کی روشنی ہلکی پڑ جائے گی، سورج کی روشنی بجھ جائے گی۔ چنانچہ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ولو ان رجلا من اہل الجنت اطلع فبدع اصابره لطمس ضوء الشمس كما تطمس الشمس ضوء النجوم۔ یہ حدیث ترمذی میں موجود ہے، باب ما جاء فی صفت اہل الجنہ میں، اس میں امام ترمذی رحمہ اللہ نے نقل فرمایا ہے کہ اگر جنت میں سے ایک آدمی دنیا میں جھانک دے، اگر جنت میں سے ایک آدمی جھانک دے اور اس کا کنگن ظاہر ہو جائے، جو کنگن، جو زیورات اللہ تعالیٰ اس کو پہنائے گا وہ ظاہر ہو جائے، تو سورج کی روشنی بجھ جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ جس طریقے سے جب سورج نکلتا ہے تو ستاروں کی روشنی بجھ جاتی ہے، رات میں ہم دیکھتے ہیں ستارے نکلتے ہیں اور ستاروں کی روشنی ہوتی ہے، چاند کی روشنی ہوتی ہے اور جو اس کا اجالا ہوتا ہے، لیکن جب صبح سورج کی روشنی نکلتی ہے اور سورج طلوع ہوتا ہے، ستاروں کی روشنی ختم ہو جاتی ہے۔ ستارے ڈوب نہیں جاتے، ستارے تو اپنی جگہ پر رہتے ہی ہیں، لیکن سورج کی روشنی نکلنے کی وجہ سے، سورج کی روشنی سے ستاروں کی روشنی مات پڑ جاتی ہے۔ تو اگر ایسے جنتیوں کے کنگن کو ظاہر کر دیا جائے تو سورج کی روشنی مات پڑ جائے گی، جس طرح سے سورج کی روشنی سے چاند کی روشنی یا ستاروں کی روشنی مات پڑ جاتی ہے۔ تو ان کو زیورات جو پہنائے جائیں گے اتنے چمک والے ہوں گے، اور زیورات میں استعمال ہونے والا یاقوت دنیا کی ساری دولت سے زیادہ قیمتی ہے۔ زیورات جو بنائے جائیں گے سونے اور چاندی کے، اور جو ہے کیا نام ہے، اسی طریقے سے موتیوں کے، اس میں یاقوت بھی ہوگا، یاقوت جڑا ہوا ہوگا، یاقوت اسے ملا ہوا ہوگا، اور یہ یاقوت اتنی قیمتی ہے، اتنا قیمتی ہے کہ جو دنیا کی ساری دولت سے زیادہ قیمتی ہے۔ چنانچہ مقدار بن مادی کریم رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا شہید کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ چھ چیزیں عطا فرمائیں گے، وہ اس کے فضل ہے، اس کا مقام ہے، اور اس میں ہے وَيُوضَعُ عَلَى رَأْسِهِ تَاجُ الْوَقَارِ الْيَاقُوتَةُ مِنْهَا خَيْرٌ مِنَ الدُّنْيَا وَمَا فِيهَا۔ امام ترمذی رحمہ اللہ نے اس کو روایت فرمایا ہے۔ تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ شہید کے سر پر ایسا تاج رکھا جائے گا، وقار کا ایسا تاج رکھا جائے گا، پہنایا جائے گا، اس میں جو یاقوت جڑا ہوگا یہ دنیا اور دنیا کی ساری چیزوں سے بہتر ہوگا، دنیا اور دنیا کی ساری چیزوں سے قیمتی ہوگا۔ ہم اندازہ لگائیں کہ دنیا میں جو نعمتیں ہیں، دنیا کی نعمتوں کو، جو جنت کی نعمتوں کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے۔ ناظرین کرام، ہم دنیا کی مثال ہم نے آپ کو تمہید میں بتایا، اور اس سے پہلے جو آپ جانتے ہیں اس حدیث کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی، کہ متعدد حدیثوں میں موجود ہے کہ دنیا کی مثال اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں مچھر کے پنکھ کے برابر نہیں ہے، مچھر کے پنکھ کے برابر۔ پوری دنیا اور دنیا میں موجود ساری دولت اور سالہ مال، سونا، چاندی، روپیہ، پیسہ، بلڈنگیں، محلات، کوٹھیاں، بنگلے، بیویاں، یہ ساری چیزیں جو دنیا میں پائی جاتی ہیں، ان پوری دنیا کی اللہ کے ہاں مچھر کے پنکھ کے برابر نہیں ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا کی مثال دے کر کے سمجھایا ہے کہ اگر دنیا کی مثال ایسے ہی ہے جیسے آپ کسی سمندر میں اپنی انگلی کو ڈالو اور انگلی کو نکالو تو اس انگلی میں کتنا پانی نکلتا ہے،
اتنا بھی جو ہے دنیا کی حیثیت اللہ تعالیٰ کے یہاں نہیں ہے. یہ زوال ہونے والی دنیا, مٹنے والی دنیا, یہ عارضی دنیا میں آدمی پڑھ کر کے اور اس کی عارضی چیزوں کو دیکھ کر کے اور جس کے کوئی نسبت جنت سے نہیں ہے, آدمی اپنی جنت کو برباد کر لیتا ہے, جنت کی نعمتوں کو سنتا ہے اور جنتی کس عیش و عشرت کی زندگی میں ہوں گے, کتنے خوش ہوں گے, کتنی پرعیش زندگی ان کی ہوگی, وہ ہمارے سامنے آ رہی ہے. کس طریقے سے زیورات جو ہے کیا نام ہے وہ پہنیں گے. اہل جنت کا لباس کبھی پرانا نہ ہوگا, اہل جنت جو لباس پہنیں گے وہ کبھی بھی پرانا نہیں ہوگا, ہمیشہ وہ کپڑا نیا ہوگا, ایسا نہیں کہ پرانا ہو گیا پھٹ گیا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, صحیح مسلم کی روایت کردہ حدیث, حدیث نمبر 2836 میں, کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو جنت میں داخل ہوگا وہ ہمیشہ نعمتوں میں رہے گا, کبھی نعمتوں سے محروم نہیں ہوگا, کبھی مایوس نہیں ہوگا, کبھی غمگین نہیں ہوگا, کبھی نعمتوں سے محروم نہیں, ہمیشہ نعمت میں, ہمیشہ ناز و نعمت میں, عیش و عشرت میں, مزے میں, لذت میں, خوشی میں, فرح و سرور میں ہمیشہ اسی میں رہے گا, کبھی محروم نہیں ہوگا. ولا تبلی ثیابہ, اور اس کے کپڑے بوسیدہ نہیں ہوں گے, اس کے کپڑے پرانے نہیں ہوں گے. ولا یفنا شبابہ, اور اس کی جوانی بھی ختم نہیں ہوگی, ہمیشہ جوان رہے گا. 33 اور 30 سال کے بیچ اسی عمر کا جو ہے ہمیشہ وہ رہے گا اور کبھی وہ ختم نہیں ہوگا اور پرانے نہیں ہوں گے. تو ناظرین کرام, یہ جنت کے والوں کی زیورات اور ان کے لباس کے بارے میں بات ہوئی کہ وہ کس طریقے سے جنت میں لباس اور زیورات پہنیں گے. آئیے جنت کے بارے میں ایک بات اور ہم جانتے چلیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جنتیوں کو جو برتن عطا فرمائیں گے اس کی کیا صفت ہوگی اور اس کی کیا تفصیل ہے, کہ جن برتنوں میں کھانا کھائیں گے جنتی, جن برتنوں میں پانی پئیں گے, جن برتنوں میں جام پئیں گے, جن برتنوں میں شراب پئیں گے, یہ برتن کیسے ہوں گے. برتن انسان کی ضرورت ہے, سجاوٹ اور معیار زندگی کا پیمانہ ہوا کرتا ہے. انسان جتنا معیاری ہوتا ہے اتنا اس کا برتن اچھا ہوتا ہے. لوگ خوبصورت برتن پسند کرتے ہیں. جب اہل تقویٰ کا مقام جنت ہے تو پھر ان کے اعزاز اور جنت کے مطابق ہی برتن بھی ہوں گے. ظاہر سی بات ہے جنت کے برتن بھی جنتیوں کے معیار کے مطابق ہوں گے, جس کی کوئی مثال دنیا میں نہیں ہو سکتی ہے. اہل جنت کے برتن سونے اور چاندی کے ہوں گے. اس سے پہلے بات آئی کہ جنت میں سونے اور چاندی کے برتن ہوں گے. سونے اور چاندی کے برتن دنیا میں منع ہے, جنت میں جنتیوں کو اسی میں کھانا اور پانی دیا جائے گا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ زخرف آیت نمبر 71 میں, یطاف علیہم بصحاف من ذہب واکواب, یعنی ان کے آگے سونے کے تھال اور ساغر گردش کرائے جائیں گے. سونے کے تھال اور پیالے اور گلاس یہ جو ہے سب ان کے پاس گھمائے جائیں گے, لائے جائیں گے, اس میں ان کو کھلایا جائے گا اور پلایا جائے گا. اسی طریقے سے اللہ تعالی نے فرمایا, وَيُطَافُ عَلَيْهِمْ بِآنِيَةٍ مِّن فِضَّةٍ وَأَكْوَابٍ كَانَتْ قَوَارِيرَا قَوَارِيرَ مِّن فِضَّةٍ قَدَّرُوهَا تَقْدِيرًا. اللہ تعالیٰ نے سورہ دہر آیت نمبر 15-16 میں ارشاد فرماتے ہیں کہ ان کے اوپر چاندی کے برتن کو گھمایا جائے گا اور چاندی کے پیالوں گھمایا جائے گا اور ایسے پیالوں کو بھی گھمایا جائے گا جو شیشے کے ہوں گے, ایسے شیشے جن کو ایک بہترین اندازے کے مطابق ایک نہایت ہی ادب اور نہایت ہی منصب انداز سے ان کو بھرا گیا ہوگا. یعنی ایک تو پیالے چاندی کے ہوں گے, شیشے کے ہوں گے, سونے کے ہوں گے, اس میں جو کھانا بھی ہوگا وہ نہایت ہی ترتیب سے پرویا ہوگا اور اس میں لگایا گیا ہوگا اور اس میں بھرا گیا ہوگا. ایسا نہیں کہ جو ہے کیا نام ہے اس سے بھوڑا پن کا مظاہرہ ہوتا ہو, نہایت خوبصورت انداز میں اس کو پیش کیا جائے گا. ان کے آگے چاندی کے برتن اور شیشے کے پیالے گردش کرائے جا رہے ہوں گے اور شیشے کے بھی چاندی کے ہوں گے اور ان کو ٹھیک اندازے کے مطابق بھرا ہوگا. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے برتن کتنے خوبصورت ہوں گے, سونے کے ہوں گے, چاندی کے ہوں گے, شیشے کے ہوں گے اور شیشے کے بھی برتن ایسے کہ جیسے اس میں سونا اور چاندی کی ملاوٹ ہوگی. اس کی تفسیر میں مفسر صحابہ تابعین نے لکھا ہے کہ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ برتن چاندی کی دھات سے بنے ہوں گے لیکن چمک دمک اور شفافیت میں شیشے جیسے نظر آئیں گے. یعنی سونے تو برتن کے ہوں گے, سونے تو چاندی کے ہوں گے لیکن اتنا صاف بنے ہوں گے اور اتنا خوبصورت ہوں گے, اتنی اس میں چمک ہوگی کہ جس سے لگے گا کہ شیشہ ہے. تو سونے کو شیشے کی طرح سے بنا دیا جائے گا اور ان کے برتن اس طریقے سے جو ہے نظر آئیں گے اور اس طریقے سے اس میں استعمال کریں گے. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جنتیوں کے برتن کی جو مثال دی ہے, سونے اور چاندی اور جو شیشوں کی طرح سے نظر آئیں گے, یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس لیے دی ہے کہ ایک آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی پابندی کرے. ایک آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی پابندی کر کے اللہ تعالیٰ جس بات سے منع کر دے اس سے رک جائے. یہ میں اس لیے خاص طور سے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے کچھ بھائی, ہمارے مسلمان بھائی یہ جانتے ہوئے بھی کہ اللہ تعالیٰ نے سونے کے برتنوں میں کھانے سے منع کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے چاندی کے برتنوں میں کھانے پینے سے منع کیا ہے, مگر اس خاص طور سے چاندی کے برتن استعمال کرنا چاہتے ہیں یا استعمال کرتے ہیں, ایسی چیز درست نہیں ہے. اگر ایک مسلمان ایسا کرے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ
تعالیٰ کے یہاں جنت میں ان چیزوں سے محروم ہو جائے گا. اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ دو جنتیں سونے کی ہوں گی, ان کے برتن بھی سونے کے ہوں گے, اور جو کچھ ان میں ہوگا سب سونے کا ہوگا, اور دو جنتیں چاندی کی ہوں گی. دو جنتیں سونے کی ہوں گی اور دو جنتیں چاندی کی ہوں گی. سونے کی جنت میں سونے کے برتن اور ساری چیزیں سونے کی ہوں گی, چاندی کے برتن اور ساری چیزیں چاندی کی ہوں گی. ان کے برتن اور جو سامان ان دونوں جنتوں میں ہوگا سب چاندی کے ہوگا. تو یہ سونے اور چاندی جو شیشے کی طرح سے نظر آنے والے ہوں گے, ایسے برتن ان کے ہوں گے. اہل جنت کی کنگھیاں, جس سے انسان بال میں کنگھی کرتا ہے, بال کو سوارتا ہے, جنتی بھی اپنے بالوں کو سوارے گئے, اس لیے کہ بال یہ انسان کی خوبصورتی کی علامت ہوا کرتا ہے. یہ الگ مسئلہ ہے کہ آج بال کے بارے میں ہمارے بہت سارے بھائی کوتاہی کے شکار ہو گئے, جو خوبصورتی کی علامت ہے اس کو عجیب طرح سے کٹوا کر کے اپنی شکل کو بگاڑ لیتے ہیں. تو یہ بال یہ خوبصورتی کی علامت ہے, اس کو سنوارنا, اللہ کے نبی علیہ السلام اس کو سنوارو, اس کو تیل وغیرہ لگا کر کے رکھو اور اچھی طریقے سے کنگھی کر کے رکھو. تو جو کنگھیاں ہوں گی جنتیوں کے اپنے بال سنوارنے کے لیے, یہ کنگھیاں بھی سونے کی ہوں گے. چنانچہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحیح مسلم کی حدیث میں, حدیث نمبر 2834 میں ارشاد فرمایا, وَأَمْشَاتُهُمْ الذَّهَبُ, ان کی کنگھیاں تک سونے کی ہوں گی. برتن تو سونے کے ہوں گے ہی, پیالے سونے کے ہوں گے ہی, گلاس سونے کے ہوں گے ہی, ان کے جو ہے صحاف یہ ساری چیزیں تھال وغیرہ سونے کے چاندی کے ہوں گے ہی. کنگھیاں جس سے وہ بال کو سنواریں گے, وہ کنگھیاں بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ یہ کنگھیاں بھی سونے کی ہوں گی. یہ جنت کی نعمتیں ہیں, جس نعمت کا کوئی ثانی نہیں اور جس نعمت کی کوئی مثال نہیں اور جس نعمت کی کوئی دنیا کی نعمت سے کوئی نسبت نہیں, مگر اس نعمت کو آدمی دنیا کی نعمت کے چکر میں پڑ کر کے بھول جاتا ہے. اور ایک روایت سے پتہ چلتا ہے کہ جن تشتریوں یا پلیٹوں میں اہل جنت تازہ کھجور کھائیں گے وہ بھی سونے کی ہوں گی. کچھ ایسے برتن ہوتے ہیں, تشتری ہوتی ہے, پلیٹ ہوتے ہیں جس میں آدمی کھجور وغیرہ رکھے رہتا ہے اور کچھ ڈرائی فروٹ وغیرہ آدمی رکھتا ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں مسند احمد کی روایت میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 135 میں کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ یہ تشتریاں اور یہ جو پلیٹ جس میں اہل جنت کھجور وغیرہ کھائیں گے یہ تک بھی سونے سے ہوں گے. یعنی جنت کے سارے برتن جو اللہ تبارک و تعالیٰ جنتیوں کو عطا فرمائیں گے وہ سونے کے ہوں گے, چاندی کے ہوں گے, اور ایسے سونے اور چاندی سے بنائے ہوئے ہوں گے کہ جیسے وہ شیشے کی طرح سے چمک رہے ہوں گے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں ہیں اور یہ اہل جنت کے برتن ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں متعدد صورتوں میں متعدد آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے حدیثوں میں بیان فرمایا ہے, جس کا مقصد یہ ہے کہ آدمی ان کے تعلق سے ہوش کے ناخن لے اور آدمی آخرت کو نہ بھلائے. دیکھے اللہ تعالیٰ نے کس طریقے سے اس کے لیے جنت میں تیار کر رکھا ہے اور کتنی عظیم عظیم چیزیں, کتنی خوبصورت چیزیں آدمی تیار کر رکھا ہے. آدمی کتنا دن اس دنیا میں زندہ رہے گا, کسی کے ایک دن کا بھروسہ نہیں ہوتا ہے, ایک لمحہ کا بھروسہ نہیں ہوتا ہے, ایک گھنٹے کا بھروسہ نہیں ہوتا ہے. آدمی اس دنیا کی زندگی میں پھنس کر کے آخرت کی زندگی کو بھلا دیتا ہے, یہ بہت افسوس کی بات ہے. تو ناظرین کرام, ہم نے اس ملاقات میں آپ کے سامنے یہ باتیں رکھی کہ اہل جنت کو اللہ تعالیٰ خادم کس طرح سے عطا فرمائیں گے, کتنے خوبصورت خادم اور کتنی زیادہ تعداد میں ان کی خدمت کرنے والے بچے خوبصورت موتیوں کی طرح سے چمکنے والے ان کی خدمت کریں گے. چھوٹے سے چھوٹے جنتی کو 80,000 خادم ملیں گے. اسی طریقے سے ان کے زیورات, ان کے لباس اور جنت والوں کے برتن کس طریقے سے ہوں گے, سونے کے چاندی کے, اور ان کے زیورات کیسے ہوں گے, ان کا لباس کیسے ہوگا, یہ ساری تفصیلات جو ہے آپ کے سامنے رکھی, اور ان کے زیورات کی چمک کیسی ہوگی, ایسی چمک کی جس کے سامنے سورج کی روشنی مات پڑ جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے زیورات کو جنتیوں کو پہنائیں گے اور ایسے لباس اللہ تعالیٰ جنتیوں کو پہنائیں گے. ان زیورات اور ان لباس کی کوئی نسبت دنیا کے لباس اور زیورات سے نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان نعمتوں سے مستفید ہونے اور مستحق بننے کی توفیق عطا فرمائے. ھذا ما عندي والله تعالى عالم, والحمد لله رب العالمين, وصلى الله على محمد وسلم تسليما كثيرا.